اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات كلها. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض. وما بينهما وما تحت السماء. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء الذين قصد ياسين وطه السلام على شجرة التقوى والسامي السر والنجوى السلام على روح الله ووجه الله ولسان الله وآية الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أرحم الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ولعنة الله على دائم وعلى الطاهرة من الآن إلى يوم الواقعة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سجنوا مجالسكم بذكر علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى محمد. عزیزان محترم زیادہ ذکر نہیں ہے تو بچن زندہ حضرت خدمت میں عرض کرتا ہوا ذکر کا تمام کروں. کیا آپ جانتے ہیں کہ ہر مہینے میں ایک مرتبہ سے آپ اور ہم اس مقام پر جمع ہوتے ہیں اور ہر ماہ میں ایک شہید کا ذکر کیا جاتا ہے. چند مہینوں سے مقرر کیا ہے کہ سب لوگ ایک جگہ جمع ہو جائیں اور ذکر محمد آباد میں کیا. یقیناً یہ آپ کے لیے اور ہمارے لیے خوش نصیبی ہے کہ مادر حسین ابن علی نے ہم جیسے گناہ گاروں کو انتخاب کیا کہ ہم آئے اور مجلس حسین ابن علی. یہ کہ فرشتہ پر آنا بس آتا وہی ہے جسے مادر حسین ابن علی چاہتے ہیں, ورنہ کوئی چاہ کر بھی اس فرشتہ پر نہیں آ سکتا. تو جب کبھی ہر عزادار اس فرشتہ پر آئے تو شکر کرے کہ حسین ابن علی کی ماں نے ہم کو چنا ہے کہ ہم اس فرشتہ پر آئے. اور جب آپ اور ہم اس فرشتہ سے اٹھتے ہیں جو گویا اپنی قسمت پر ناز کرے اور خود پر فخر کر کر اٹھے کہ ہم اس مقام پر بیٹھ کر اٹھ رہے ہیں. اس لیے کہ ہم اس مقام پر بیٹھ رہے ہیں کہ جس فرش پر فرش والے نہیں بلکہ عرش والے آتے ہیں. اس فرش پر بیٹھتے ہیں جو فرش منسوب ہے اس ساری کائنات کی شہزادی سے. ہم اس فرش پر بیٹھتے ہیں جس فرش پر ہر ائمہ کی سواری آتی ہو. اب اس فرش کی عظمت کو بیان کرتا ہوا اسی شرف کے مسائل کہ جب آپ اور ہم اس فرش شہزاد پر آئیں تو عارف بن کر آئے کہ ہم جا کہاں رہے ہیں اور بیٹھ کہاں رہے ہیں. یہ کہ جب کوئی عارف بن کر آئے گا کہ ہم کس مقام پر جا کر بیٹھ رہے ہیں تو خود بخود اس مقام کی اہمیت سمجھ میں آئے گی. اس لیے کہ اہمیت کو سمجھے فرشتہ کیا کر فرشتہ ہے کیا. جب اہمیت کو سمجھ کر اس فرشتہ پر آئیں گے تب جا کر کہیں کچھ نہ کچھ حاصل کر کر اس مقام سے اٹھیں گے. اور میں یوں کہوں کہ یہ مقام وہ مقام ہے کہ جہاں تقدیریں بدل جاتی ہے, یہ مقام وہ مقام ہے جہاں قسمتیں بدل جاتی ہے. تو اب ہم یہاں اس مقام پر جب آن کر بیٹھتے ہیں تو دنیا یہ نہ سمجھے کہ ہمارے آنے سے فرش شہزا باقی ہے, بلکہ ہم یہاں پر آن کر بیٹھنے سے ہماری عزت و توقیر کو محفوظ کر لیتے ہیں. بیٹھنے سے ہمارے قسمت کی صفحات پر کامیابی کو تحریر کروا لیتے ہیں. تو پتہ یہ چلا کہ ہماری طرف سے فرش شہزا باقی نہیں بلکہ ہماری زندگی باقی ہے فرش شہزا کی وجہ. ابا آواز میں ہم سلوات پڑھیے. اہمیت فرش شہزا کو سمجھنے کے لیے دنیاوی اعتبار سے چند مثالیں آپ حضرت خدمت میں عرض کرتا ہوا کہ بڑھوں. اگر آپ اس ساری کائنات کا جائزہ لیں گے تو کئی ایسے مقامات ہیں جو بڑے ہی مقدس ہیں. کئی مقامات اس ساری کائنات میں آپ کو ملتے ہیں, لیکن بتائیں کہ آخر یہ شہر مدینہ ہی اتنا زیادہ مقدس کیوں ہو گیا؟ چونکہ مدینہ کو نسبت حاصل ہے رسول خدا کے قدموں سے, اس لیے کہ جہاں قدم رسالت ماپ پڑے تو گویا مدینہ کی اور مکے کی عظمت اتنی بلند ہو گئی کہ وہ تمام شہروں سے زیادہ بلند ہو گئے. اللہ اکبر. بتائیں کہ یہ کعبہ ہی بیت اللہ کیوں ہو گیا؟ چونکہ کعبے کو نسبت حاصل ہے اللہ سے. چونکہ نسبت کی بنیاد پر عظمت بڑی اس لیے کعبہ مقدس ہو گیا. اب آپ بتائیں کہ ساری کائنات میں اتنے مقامات ہیں لیکن نجف ہی اشرف کیوں ہو گیا؟ اس لیے کہ نجف کو
نجف اشرف جو مقام اتنا مقدس اس لیے ہوا اس لیے کہ اس کو نسبت حاصل ہے مولا کائنات سے, چونکہ اس مقام پر جناب امیر آرام کر رہے ہیں تو گویا علی کی نسبت کی بنا پر نجف اشرف ہو گیا. اتنے مقامات ہے کائنات میں, لیکن یہ کربلا کا صحرا ہی محلہ کیوں ہو گیا؟ اس لیے کربلا کے صحرا میں جیسے ہی قدم حسین ابن علی پڑے تو گویا کربلا کا صحرا صحرا نہ رہا بلکہ کربلا محلہ بن گیا. کاظمین مقدس کیوں؟ اس لیے کہ امام آرام کر رہے ہیں, اس لیے کہ امام کی نسبت سے کاظمین مقدس, سامرا بھی مقدس, اسی طرح جنت البقیع بھی مقدس. تو پتہ یہ چلا کہ جہاں کوئی ایک ائمہ اپنا قدم رکھ دے تو گویا ائمہ کے قدم کے صدقے سے وہ جگہ مقدس ہو جاتی ہے. تو پتہ یہ چلا کہ بس ایک ائمہ کا قدم پڑ جائے تو مقام کا عالم یہ ہو جاتا ہے کہ وہ بڑی مقدس ہو جاتی ہے اور صاحب فضیلت ہو جاتی ہے. اب ذرا سوچے کہ آپ اور ہم جس فرش شہزا پران کر بیٹھتے ہیں, وہ فرش شہزا جہاں علی کے بھی قدم ہو, جہاں فاطمہ کے بھی قدم ہو, جہاں حسن کی بھی سواری آتی ہو, جہاں کل کے کل انبیاء کی سواری آتی ہو, اور جہاں ہمارے ائمہ طاہرین اس فرش شہزا پر آ جاتے ہیں, تو ذرا سوچے یہ کتنی مقدس جگہ پر آپ اور ہم بیٹھے ہیں. اتنی زیادہ مقدس فرش پر آپ اور ہم بیٹھے ہیں. اور اتنا بھی یہ بھی عرض کرتا ہوا کہ پڑھوں کہ کون کس مقام پر بیٹھے گا مادر حسین تحریر کرتی ہے, کون کتنی دیر تک بیٹھے گا مادر حسین تحریر کرتی ہے, کون تبرک تقسیم کرے گا مادر حسین تحریر کرتی ہے. گر حسین کی ماں نہ چاہے کوئی فرش شہزا پر آ ہی نہیں سکتا, گرچہ کہ وہ مقام مجلس پر بھی آ جائے, لیکن مادر حسین نہ چاہے تو اندر آ کر فرش شہزا پر نہیں بیٹھ سکتا. فرش شہزا پر آنا گویا ہماری قسمت کی بات ہے کہ ہم جیسے گناہ گاروں کو انہوں نے چنا ہے کہ ہم اس فرش شہزا پر آئے. دنیا کے اعتبار سے مثال دوں کہ بس چند جملے پر ذکر پر تمام کروں کہ دنیا کا دستور ہے کہ اگر کوئی اس دنیا میں جو کوئی بھی بڑا ہوتا ہے, صاحب اہمیت ہوتا ہے, اگر کوئی ان کے ساتھ جا کر بیٹھ کر آ جائے تو اپنے آپ پر فخر کرتا ہے کہ ہم فلاں کے ساتھ بیٹھ کر آئے. اب ذرا بتائے کہ سید سجاد سے بڑا کون ہوگا, ذرا بتائے کہ ائمہ طاہرین سے بڑا کون ہوگا. جب ہم اس فرش شہزا پر بیٹھے تو خود پر فخر کرے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر آئے ہیں جو اس ساری کائنات کے بادشاہ ہیں. اور یہ بھی بات عرض کرتا ہوا کہ بڑھوں کہ کسی بھی دنیا کے اعتبار سے مثال اس لیے کہ بھائی بیٹھے ہیں زیادہ سمجھ جائے کہ کسی بھی جگہ کے صاحب فضیلت اور صاحب احترام ہونے میں کوئی شک باقی نہیں رہتا گر کوئی بڑا اس مقام کے دروازے پر بحیثیت میزبان آ کر کھڑا ہو. میں جملوں کو دہراؤں کہ کسی بھی مقام کے صاحب اہمیت اور صاحب فضیلت رہنے میں کوئی شک اس وقت باقی نہیں رہتا کہ جب کوئی بڑا بحیثیت میزبان دروازے پر آ کر کھڑا ہو. اب ذرا سوچے کہ جب آپ کا اور ہمارا چوتھا امام بحیثیت میزبان دروازے پر آ کر ہر عزادار کے استقبال کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, تو ذرا سوچے کہ اس مقام کی عظمت کیا ہے, ذرا سوچے کہ اس مقام کا مرتبہ کیا ہے. اور جہاں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب, کہ اپنی مجلسوں کو زینت دو علی کے ذکر سے, تو ہم اس فرش شہزا پر آن کر بیٹھتے ہیں اور اپنی مجلسوں کو زینت دیتے ہیں ذکر محمد اور آل محمد. اور کون تبرک تقسیم کرے گا یہ بھی مادر حسین تحریر کرتی ہے. اس فرش عزا سے یا مجلس حسین سے لے کر کوئی کام کیوں نہ ہو, اگر کام کرنے کا موقع نہ ملے تو خود پر سوچے کہ آخر میں نے کیا گناہ کیا کہ مجھے یہ کام کرنے کی نصیب نہیں ہوئی. تو گر کوئی فرش عزا بھی بچھاتا ہے تو مادر حسین جب تک نہ چاہے کوئی فرش عزا بھی نہیں بچھا سکتا. کون تبرک تقسیم کرے گا حسین کی ماں تحریر کرتی ہے. کون اپنے جانب سے مجلس حسین ابن علی میں دام و درم و سکن سے مدد کرے گا, یہ بھی مادر حسین تحریر کرتی ہے. اور اتنا سوچے کہ گر کوئی مجلس حسین کے لیے اپنا ایک روپیہ بھی خرچ کر رہا ہے اپنی جیب سے تو وہ خود سے نہیں کر رہا ہے بلکہ کوئی چاہ رہا ہے تب آپ خرچ کر رہے ہیں, اور جب وہ عطا کرتے ہیں تو ایسے عطا کر دیتے ہیں کہ قسمت ہی بدل جاتی ہے. جب ہم مجلس حسین میں کچھ کرتے ہیں تو یہ نہ سمجھے کہ ہم صرف کر رہے ہیں بلکہ حسین کی ماں ہمارے لیے کیا کر رہی ہے, کہ جہاں سیدہ نے کہا کہ جب تک کوئی عزادار جنت میں قدم نہ رکھ دے میں فاطمہ جنت میں قدم نہ رکھوں گی, اور جب یہ کسی کو عطا کر دیتے ہیں تو ایسے عطا کرتے ہیں کہ اس کی قسمت بدل جاتی ہے, جب یہ عطا کرتے ہیں تو ایسے عطا کرتے ہیں کہ جس کی قسمت میں اولاد ہی نہیں تھی
हुसैन ने सात बेटे अता कर दिए। जब ये अता करते हैं तो ऐसे अता करते हैं कि जिसके किस्मत में पर ही नहीं थे हुसैन ने पर अता कर दिए। तो ये घराना बाबल आजाद है, ये घराना माबल मुराद है। अगर आप एक मांगेंगे तो ये इतना अता करेंगे कि आपकी किस्मत में ना हो तब भी मिल जाएगा। जुमलों को समेटता हुआ जिक्र को तमाम करूँ, बस इतना ही कहना था आज के इस मजलिस में कि फरशदा पर आप रमाए हैं और जिक्र बाबुल हवाइज का कर रहे हैं। कौन बाबुल हवाइज? वो बाबुल हवाइज जो शाहजादा अली अजहर है। भला कौन अजमत अली अजहर को बयान कर सके? भला कौन अजमत बाबुल हवाइज को बयान कर सके? वो अली अजहर जिसने 6 माह के सिन में नुसरत हुसैन करके दिखाया है कि देखो जब हुक्म इमाम होता है तो अमल ऐसे किया जाता है। भला कौन अली असगर की शुजात को बयान कर सके? वो शहजादा जो करबला के मैदान में अगर अली असगर की शहादत ना होती तो गोया दीन मोहम्मद बाकी ना रहता। अगर शहजादे की शहादत ना होती ना तो आज इस्लाम बाकी रहता, ना तो नमाजें बाकी रहती। तो एहसान है शहजादा अली असगर का उम्मत रसूलल्लाह पर के शहजादे के सदक़े से आज दीन मोहम्मद बाकी है। शहजादे अली असगर की शहादत के वसीले से आज इस कायनात का निज़ाम चल रहा है, बल्कि आज जो दुनिया रिस्क पा रही है सिर्फ और सिर्फ शहजादे का सदक़ा है कि आज जो सारी कायनात रिस्क पा रही है। तो ये मुकाम है शहजादे अली असगर का। और अभी आपने मर्सियों में भी जाकिरीन से मसाहिब समाज फरमाए शहजादे की, इतनी गुर्बत है इस मजलूम शहजादे की कि भला कौन अली असगर की प्यास का अंदाजा कर सकता है कि न जाने कैसी प्यास थी शहजादे अली असगर की। बस इतना सोच कर आंख से आंसू बहाए कि न जाने किसके हमरा और किसके बाजू मादरे शहजादे अली असगर हो। वो रबाब जो कभी करबला के बाद साए में न आई हो, वो शहजादी रबाब इस पर शहजाद पर आई है अली असगर का पुरसा लेने के लिए। और न जाने किसके हमरा पहलू शिकस्ता बीवी रुमान लिए हुए इंतजार में है कि कब इन अजादारों के आंख से निकला हुआ आंसू मेरे रुमाल में आ जाए। वो अली असगर यकीनन मर्सियों में आपने मसाइब समाप्त फरमाए हैं शहजादे के, लेकिन भला कौन गुरबत को बयान कर सके इस मजलूम शहजादे की कि आलम क्या था शहजादे अली असगर का कि 6 माह का सिन है और 3 दिन से ना दाना है ना पानी। ऐसे में शहजादे का आलम ये था झूले में कि बार बार अपने मुंह को खोलते और बंद करते जाते थे, बार बार मुंह को खोलते और बंद करते जाते थे। ये कैफियत थी शहजादे अली असगर की कि जब शहजादी सकीना ने चौथे इमाम से पूछा कि ऐ भैया बताइए कि प्यास की मंजिलें क्या होती है, तो जो मंजिलें बताई हैं सैयद सज्जाद ने प्यास की